الحمد لله العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم صل على محمد آل محمد وعجل فرج آل محمد فواز بن حسن دعائیں سے کائنات تو رٹو ہے قبول فرمائے وانیان خان صاحب آنگا پر خلوص ہے تمام بار مشین شاہ اپنی بار کاوت قبول فرمائے حسین بادشاہ تو مصدا سلامت رکھے مومن مومنات جو بیمار ان مالک صحت دے گئے مرحومین دے اللہ پاک درجات بلند فرمائے بالخصوص رضوان دے جملہ مرحومین دے ذکر حسین دے صدقے اللہ درجات بلند بادشاہ دا ظہور ہوئے بی بی دا گھر وسے تواری ساری اکھی دیکھی سلمان پڑھو میں ذکر پاک بابا شروع کر بجڑا جیڑا رنگ پہلے نا آج اساں تو پڑھنے نہیں ہے بھولا پہلے نا پہلے سارے کلان نے گھتی تھی تھوڑا دی آواز کو خدا کو آج ہی نا کرے انہیں خود تک ہندہ ہوتے ملان تیرا پیدا کر دے پھر ایسے پھر میں آپ کے ویسا ہوں ہی گنتی بیٹھن والا کون دے بھی حاجی ناصر علیہ کرا حاجی ناصر علیہ کرا ٹھیک ہے اچھا دیو بھائی ملنگ دے کوئی تو نہیں رہا تھا تیرا کوئی پھر دے بھی دیو اللہ اکبر یا رسول اللہ یا علی یا علی زندہ باد مردہ باد مردہ باد میرے شمار اللہم صلی اللہ میں ہوں بادشاہ نشان کا قصیدہ پڑھدا ہے جنی جاگیر جو جاج دین بھر نہیں ہے وط لہے بہن ہے ہمیں ہے نا علی علی کوئی منے علی علی نہ منے سیدہ تائیں علی علی بعد از محمد نبیت علی دیا کوئی نہیں جائیں کوئی فتوہ شتوہ لامنا ہوئے ہون مرے کو چھکڑا ہے ٹھیک ہے نا سنگ جی سامنے لاؤ ہے نا ٹھیک ہے چنگا جڑا ہو ہوں گا جڑا سامنے گا جڑا پچھو گالیں کرے وہ چوبل خور ہوں گے بندے آدھے نو منافق ہوں دے میں نہیں منافق دیئے تشریح منافق ہوں دے جڑا علی کو نمن کافر منافق ٹھیک ہے بابا جیڑا اللہ کو نمانے مشرک ہوندے جیڑا اندر شہری شریک بناوے مشرک ہوندے جیڑا محمد عربی کو نمانے کافر ہوندے جیڑا علی کو نمانے منافق ہوندے لیتی میرے اللہ علی کو عزت آفے اللہ دیا لیتی ہم اس کا نال علی علی ہے ایک بندہ چاہ جا کے نا میں علی کو منگا اندھے کو جا گھر کو چھن دی ضرورت ہی نہیں وہ نبی کو مندہ ہے خدا کو مندہ ہے یہ میں ہے نا بابا علی دیا میں آکھا نبیت کوئی نہیں
رسالت امام تو علاوہ اے علم نہ نبی جب ولی آدم ہے تیرا غلام ایک دفعہ نہیں جہار کئی دفعہ آدم ہے تیرا نوکرہ میں تیرا بردام میں تیرا غلام شہید آدم محمد کرائے دیا ختم میرا غلام کہلے آدھے تو میرا وزیر ہے کہلے آدھے ویر ہے کہلے آدھے مشیر ہے کہلے آدھے میری پاک دا وارث ہے شریف دیا غلام کو نہیں دے دے حیدری مجلس میں ڈھیر ساری پڑھوا جو سنو کا نسل ہوں چنگی نسل کا نام وس لگتے کہیں بدلن سے اللہ نبی دی بھجن مدد پیا کر بندے چپن جی قادر متلے کے کر سکتے اگر محمد دی مدد علی نال رکھی تھی اس تے کوئی خبر لڑدا نہ مرے دا ہن ایک نبی تے علی سی مدد نہیں کر سکدا کوئی رول مرے میں کر سکدا بابا شاہد بندہ میں کو آدھا میں غریب آنو ہزار دے میں کو دیتا میں ہوں مدد نہیں دیتی میں کام باس میں آنا پیام اسا کو راہ دا پتہ نہیں میں کیڑا میں آنا ہے انہیں دس سے اسا نہیں مدد نہیں دیتی جیڑا پانی لائی کھڑے ہو مدد کر سکتا ہے علی کو نہیں تھی نہیں چاہ
ਕਾਇਆ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਮੂਸਾ ਦੇ ਉਹਦੇ ਨਸੀਬ ਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਦਾ ਮੂਸਾ ਮਾਸੂਮ ਹੈ ਨਬੀ ਹੈ ਰਸੂਲ ਹੈ ਪੈਗੰਬਰ ਹੈ ਉਲ ਅਜ਼ਮ ਹੈ ਸਾਹਿਬ ਕਲਮ ਹੈ ਸਾਹਿਬ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਰੀਅਤ ਹੈ ਇਹ ਸਾਰੇ ਉਹਦੇ ਸੈਯਦਾ ਮੂਸਾ ਕੋਲ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਗਰੰਟੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਖੁਦਾ ਚਾਹ ਕੇ ਤੈ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਆਖਾ ਅਗਰ ਅੱਲਾਹ ਪਿਆ ਤੇ ਚਾਹ ਕੇ ਮੈਂ ਕੋਲਮ ਦੀ ਕਿਸਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਮੂਸਾ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ ਡਰ ਰੱਖਣ ਹੱਥ ਤੇ ਕੱਪੜਾ ਵੀ ਲੈਕਸ ਰਿਜਵਾਨ ਖਾ ਮੈਂ ਚਾਹ ਭਲਾ ਉੱਠੇ ਤੇ ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਬੈਠਾ ਹੈ ਡੰਡਾ ਚਾਹੇ ਪਹਿਲੇ ਮੁਸਕੀਆ ਹੀ ਗਏ ਚਾਹੇ ਡੰਡਾ ਇਹ ਮੂਸਾ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਬਾਪ ਦਾ ਬੱਚਾ ਹੁਣ ਇਹਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਅਲੀ ਨਾਲ ਨਾ ਕਰੂ ਚਾ ਅਲੀ ਇਹ ਤਰੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਮੱਕਾ ਦਾ ਸ਼ਹਿਰ ਅਬੂ ਤਾਲਿਬ ਦੀ ਹਵੇਲੀ ਹੈ ਅਲੀ ਪੀਂਘੇ ਤੇ ਬਜ਼ਾਹਿਰ ਅਲੀ ਤਰੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਬਦ ਪਿਆ ਦਾ ਬਜ਼ਾਹਿਰ ਬਕ ਸੁਣੋ ਬਜ਼ਾਹਿਰ ਅਲੀ ਤਰੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਵੈਸੇ ਅਲੀ ਤੱਡਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੂਸਾ ਖੋਲ ਲਈ ਕਾਫਿਰ ਕਹਿੰਦਾ ਇੱਕ ਨਾਮ ਜਿਹਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਮਿਆਰੁਲ ਬਲਦ ਬੱਚਾ ਨੂੰ ਚੈੱਕ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਨਾਮ ਫਿਦਾ ਹੁਸੈਨ ਕਾ ਮੱਕਾ ਵਾਲੇ ਕਾਫਿਰ ਛੁੜੇਂਦੇ ਹਨ ਨਾਮ ਸੁਨੀ ਸ਼ੀਆ ਬੈਠੇ ਹੋ ਤੇ ਸੈਯਦ ਬਲੋਚ ਬੈਠੇ ਹੋ ਮੱਕਾ ਦੇ ਕਾਫਿਰ ਛੁੜੇਂਦੇ ਹਨ ਨਾਮ ਬਜ਼ੁਰਗ ਫਿਰਾ ਜੇ ਕੋ ਲੜ ਵੰਡਿਆ ਉਹ ਹਰਾਮੀ ਜੇ ਕੋ ਨ ਲੜਿਆ ਉਹ ਹਲਾਲੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਤਾਂ ਮੱਕਾ ਵਾਲਾ ਤਾਂ ਮੱਕੀ ਵਾਲਾ ਦਾ ਰਿਵਾਜ ਹੈ ਜੇ ਕੋ ਨਾਗ ਲੜ ਵੰਡਿਆ ਉਹ ਹਰਾਮੀ ਸਲਾਹ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਨਾਗ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਟੱਪੇ ਚਾਚਾ ਇੱਥੇ ਹੀ ਬੈਠੀ ਹੈ ਅਲੀ ਦੀ ਪਾਕ ਨਾਲ ਮੱਕੇ ਦੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਢੇਰ ਸਾਰੀਆਂ ਬੈਠੀਆਂ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇਵਣ ਤੇਰੇ ਘਰ ਪੁੱਤਰ ਜੰਮ ਪਵੇ ਆਵਾਂਢ ਗਵਾਂਢ ਦੀਆਂ ਬੀਬੀਆਂ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇਵਣ ਆਉਂਦੀਆਂ ਆਮ ਪੁੱਤਰ ਨਹੀਂ ਅਲੀ ਆਈ ਤੇ ਨਾਂਗ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਗੁਜ਼ਰੇ ਕਰਮ ਖਾਨ ਦੀ ਹੋਰ ਬੈਠੇ ਬੋਲ ਖੁਸ਼ ਸੀ ਕਿ ਅਲੀ ਦੀ ਫਜ਼ੀਲਤ ਸੁਣੀ ਕਰ ਇਵੇਂ ਨਾਂਗ ਗੁਜ਼ਰੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਾਕੀਆਂ ਨੇ ਬੈਠੀਆਂ ਨਾ ਕਰਮ ਹੁਸੈਨ ਫਿਰਾ ਉਹਨਾਂ ਬੀਬੀ ਦਾ ਮੋਢਾ ਹਲੇ ਸੈਨ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਪਿੰਘੇ ਤੋਂ ਨਾਮ ਪਿਆ ਵੈਂਦਾ ਮੈਂ ਕੋਲਮ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਆਦੀ ਹੈ ਤਕਦੀਰ ਚਾਹੀ ਵੈਂਦੀ ਹੈ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਨਾਮ ਉੱਠਾ ਜੋ ਲੰਗ ਮਾਰਾ ਯਦੁੱਲਾ ਦਾ ਸਜਾ ਹੱਥ ਉੱਠੇ ਰਿਦਵਾਨ ਅਲੀ ਦੂ ਅੰਗਲੀ ਖੋਲੀਆਂ ਜਬਰਤ ਪਈਆਂ ਪੈਰ ਦੀ ਪੀਂਘੇ ਨਾਲ ਅਲੀ ਟੇਕ ਦਿੱਤੀ ਦੂ ਹਿੱਸਾ ਤਕਸੀਮ ਕਰਕੇ ਨਾਮ ਕੁੱਤਲੇ ਭੁਕਾ ਕੇ ਅਲੀ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਆਦੇ ਪੀਂਘਾ ਹੈ ਗਾਰ ਨਹੀਂ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਜ਼ਾਕਰ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਮਾਲਕ ਰੰਗਲਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਨਾਜ਼ਰ ਅੱਬਾਸ ਤਵੱਜੂ ਹੈ ਮੇਰੋ
ایک بار نبی دا واقعہ صاحب حسین سناواں تا نبی دا نام ہے سلیمان بن داؤد اللہ دی پوری کائنات تے ہر سوئی روح تے دی حکومت بلکہ پوری کائنات تے ہوا ایں دے کنٹرول 3000 میل دی بلندی تے پیا ویندا ہے سلیمان بن داؤد دا تخت کتنی بلندی ہے بابا جہاز کا سفر کرنے اناؤنسمنٹ تھی دیئے 6000 فٹ دی بلندی تے جا رہے ہیں یہ 3000 میل اتھو 1000 میل ہے کراچی چلو بنا کراچی نے ٹھیک ہو سی وہ پانی تے دیکھا ہے جی بارش وہ حشر کیتا والا 6 سال نہ ویسا ایویں نہیں بلال تیرا شکر نہ ہے کیا 3000 میل دی بلندی تے اللہ دے نبی دا تخت ہے گزرتا پیے وادی نمل تو نمل ادن کیڑی کو چیمٹی کو ہجڑیاں کالیاں کیڑیاں قطار وچ ودی ہوندیاں کیڑی اپنی قوم والا وادی اپنی اپنی بلا چلو اللہ دے نبی دا لشکر ہے متھا اتھائی لہ پوے تے سب لتاڑ سبحان اللہ پکھے آ گئے نہ تو ہر بندے کو پتا ہوا جو مچھر ہوتا شمسی نہ ہوں گی ہر بندے کا چہرہ دسیا جو مچھر ہے ایک اللہ دے نبی آکھے کیڑی گرفتار کر میرے حوالے کر اللہ دے نبی دا حکم ہے کیڑی گرفتار کر کے 3000 میل دی بلندی دے اللہ دے نبی دے سجے ہاتھ تے کیڑی رکھی اس تاں کیڑی ہس پئی ہے کھل پئی ہے اللہ دے نبی دے ایڑی وڑی گستاخی کر کے تے وقت ہستی آتی اپنے مقدرہ تے ناز پئی کرتی اللہ دے نبی دے ہاتھ تے آں اللہ دے نبی آ جائے سیانی بڑی تے میں کو ظالم سمجھے ادھے نا تو اللہ دا نبی ہے معصوم ظالم ہوندا نہیں باوے کیڑی آئی سیانی آئی تیو آکے کیوں قوم کو آکے اللہ دا نبی پیادہ لکار دے سی تو آکے سائیں بھائی پاس مجھے گئی ہے بھائی ساری ہے عبادت دا ویلا میں لکھتا ہے ڈراوا میں آکے بتا کوئی میری قوم والی کیڑی اللہ دی عبادت تو غافل ہوئے گھر کو اندر برسی اللہ دی عبادت کرے سی باوے جو نبی ہے ہس پائے اتھاؤں گزرائی علی کیڑی ایک ایک پیلی تو میں دیئے تو انہوں نے محنت کر دیا لیا ہو جلدی کرو بہر ہو عبادت کرو کیڑی آدھی نے بجا کے آدھی علی پیا گزر کر وہاں کے کل نبی دا لشکر گزراوی آکھاوی اندر ور جلو مطلع لطار چھوڑن آج علی پیا گزر دا تو آدھی عبادت بہر سکتی میں کروں ایک ایک دے پاسے دیکھ یا دیئے تو سا نہیں سونا بطول دا پیوا دا ہے علی دا چہرہ دیکھنا عبادت ہے نبی کو دیکھ کے کیڑی اندر بڑھتی ہے عبادت دا ٹائم علی دا سر کے بہرانی علی دا چہرہ دیکھنا عبادت ہر بدل کرے سید کیا کھائی ساتھ میری اگر کھڑی ہے بلال 3000 میل کی بلندی تے نبی ہے بسم اللہ کیڑی دی آواز نبی سنی ہے بندے آدن جی سچ جی قرآن جی بابا کیسے
اسی میل خیبر مدینے کتنا جڑ گئے وہ حج دے عمرے تے کتنا ہے 80 میل مدینے تو خیبر اللہ دا نبی کیڑی دی آواز سنے تے منند ندیم خان ہونی میرا فطرے دی ہے تے جانی میرا کڑاڑا وے آج پھس گئی لگا ترائے ہزار میل دی بلندی تے ندیم خان آپ جڑا خیر بھی مولا رنگ لال جی نے سردار صاحب آو اے پھس گئے ٹھیک ہے بڑا نہیں ترائے ہزار میل دی بلندی تے سلیمان نبی ندیم خان کیڑی دی آواز سنیے لوگ آدن سچے 80 میل تو اگر محمد دی آواز علی سن کے بھی اے تے مان فضائل ایک سارا کراہ کہ بچڑا آ گئی ہے پڑسی فضائل سارے بھرا دے شگرد دی علامہ ناصر بڑا سونا پڑھ سی ایک قصیدہ جب پڑھو تو مجھے بات یاد نہیں آ رہا کچھ ہی سن بات پڑھو بھائی چنال چار ہندے دکھ فکر چنال چار ہندے دکھ فکر
God.